منیر ونسا ریڈی چھ اس کشمیر میں جو ایک آپریٹرس ہے آدھار آپریٹر ان کی کچھ ڈیمانڈس ہیں تو ہم ان سے پوچھیں گے کہ آپ کی کون سی ڈیمانڈس ہیں بولیے آپ کی کون سی ڈیمانڈس ہیں آپ یہاں سری نگر میں پوری وادی سے آئے ہیں آپ جمع ہوئے ہیں کون سی آپ کی پرابلم ہے آپ بولیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم جو آپریٹرس یہاں پہ آئے ہیں زوم کرتا ہے اس میں ڈائریکشن آئی ہے کہ آل دا ڈیپوٹی کمشنر ڈائریکٹر ٹو آئیڈینٹیفائی ٹو ایمپلائیز آف ایوری ٹاسک اینڈ ریسپانسبلٹی تو اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو بھی ہمارے جو آپریٹرس ہیں ان کو ریمو کر کے ان آپریٹر جو نئے ملازم ہیں ان کو بٹھائیں گے تو ہم اسی کا پروٹیسٹ یہاں پہ آئے ہیں اسی کے لیے پروٹیسٹ کرنے آئے ہیں ہم یہاں پہ تو مسئلہ یہ ہے کہ 2011 میں جب سینسس ہوا 2011 کا تو این پی آر ڈاٹا بیس بنانے کے لیے ہم آپریٹرس کو جو ہے ریسیو کیا